بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کو ایک ایسا عمل بتانے جا رہی ہوں، یہ دعا صرف اللہ سے مانگو۔ سورۃ مومن کی آیت نمبر 60 ہے، وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داہرین۔ اور تمہارے رب کا فرمان نافذ ہو چکا ہے کہ مجھ پر دعا کرو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ یقین کر لو کہ جو اللہ کی عبادت سے خود سوری کرتے ہیں، وہ ابھی ذلیل ہو کر جہنم میں پہنچ جائیں گے۔ حدیث مبارکہ میں بھی آتا ہے کہ دعا صرف پختہ یقین کے ساتھ صرف اپنے اللہ سے کرو، کیونکہ وہی تمہاری دعاؤں کو سن سکتا ہے اور انہیں قبول کر سکتا ہے۔ آپ لوگوں نے بھی اس ویڈیو پر ضرور عمل کرنا ہے اور اسے آگے لازمی شیئر بھی کرنا ہے۔ جزاک اللہ۔